बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले अपने इस चैनल पर जिसका नाम कुरान तालीम व अदब है, मैं आप सबका इस्तक़बाल करती हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि मेरा जो टॉपिक चल रहा है वो तक़वे के ऊपर है कि तक़वा किसे कहते हैं और इज्तिमाई तक़वा क्या होता है। आज हम यहाँ पर देखेंगे कि इज्तिमाई तक़वे की अहमियत क्या होती है। कुछ वाक़यात हैं जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हुए थे, उन वाक़यात की रोशनी में हम इंशाअल्लाह समझने की कोशिश करेंगे। इज्तिमाई जो तक़वा होता है, इज्तिमाइयत के जो है मुख्तलिफ़ पहलू होते हैं जिसे हम शुमार कर सकते हैं। जैसे आप देखिए कि एक पहलू ये होता है कि इंसान और इंसान के दरमियान के जो ताल्लुक़ात होते हैं और जो मामलात होते हैं, और अगर गौर किया जाए तो वो एक ऐसा दायरा है जिसकी हुदूद में ज़िंदगी का जो बड़ा सा एक हिस्सा होता है वो आ जाता है हमारी ज़िंदगी में। जैसे हम देखिए माँ बाप है, भाई बहन है, दोस्त है, महल्ले वाले हैं जिनके साथ हमारे कारोबार होते हैं और जो जिनके साथ हमारे ताल्लुक़ात होते हैं, ये सब के सब क्या है इसके अंदर आ जाते हैं। अब जो दूसरा पहलू होता है वो ताल्लुक़ात हैं जो इज्तिमाइयत से आदमी का क्या है कायम होना होता है। जैसे अपनी ज़िम्मेदारियों से ताल्लुक़ होता है, ख़्वाह वो हुक्मरान हो या फिर किसी कंपनी का मालिक हो या किसी तंजीम का सरबराह हो या किसी तंजीम का सरबराह या फिर जो भी ज़िम्मेदार होंगे, इनके अपने से जो नीचे वाले लोगों से जो ताल्लुक़ात होते हैं या नीचे वाले लोगों के जो ऊपर वालों से ताल्लुक़ात होते हैं, ये सारी चीज़ें क्या है, ये सब के सब इज्तिमाई ताल्लुक़ात के दायरे में आती हैं। तब दरअसल देखा जाए तो इज्तिमाई तक़वा जो अल्लाह ताला के यहाँ जो जवाबदेही वाला है और उसके लिए अल्लाह ताला जो सवाल करेंगे, सबसे ज़्यादा नाजुक मुकाम क्या है, इसी का है जो मामलात होते हैं। एक हदीस में आता है कि उसे आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने रिवायत किया है कि अल्लाह ताला के सामने आमाल 3 रजिस्टरों की शक्ल में आएंगे। जैसे अल्लाह ताला के सामने 3 रजिस्टरों में होंगे, एक अमाल का रजिस्टर जिसको अल्लाह ताला हरगिज़ माफ़ नहीं करेगा, और दूसरा वो अमाल का रजिस्टर होगा जिसे कोई अल्लाह ताला को परवाह नहीं होगी, और तीसरा वो रजिस्टर होगा जिसका हिसाब किए बगैर अल्लाह ताला फिर उसको नहीं छोड़ेगा। अब देखिए जो पहला रजिस्टर होगा वो होगा शिर्क से मुताल्लिक़, यानी शिर्क के बारे में अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि शिर्क क्या है, एक बहुत बड़ा गुनाह है और बहुत बड़ा क्या है, जुल्म है अल्लाह ताला पर, और शिर्क को माफ़ नहीं किया जाएगा। अब दूसरा रजिस्टर वो होगा, उसमें वो चीज़ें होंगी जो आदमी ने अपने नफ्स के ऊपर जुल्म किए होंगे, यानी उसका ताल्लुक़ उसकी अपनी ज़ात से होगा या अल्लाह ताला से। जैसे मिसाल के तौर पर नमाज़ पढ़ना हो गया, और नमाज अगर उसकी छूट गई या इसमें कोई कोताही हो गई या फिर रोज़े में कोई कोताही हो गई, तो ये वो आमाल होंगे जिनको अल्लाह ताला को इसकी कोई परवाह नहीं होगी। ये भी आदमी की भलाई के लिए है, अगर अल्लाह ताला चाहे तो उसे माफ़ कर देगा, अगर अल्लाह ताला चाहे तो फिर उसका हिसाब लेगा। लेकिन जो तीसरा रजिस्टर होगा वो ये होगा कि इन मामलात का जो इंसान और इंसान के दरमियान है, यानी मामलात के बारे में होगा, और यही दरअसल क्या होगा, इज्तिमाई मामलात हैं, और यही वो रजिस्टर है जिसका हिसाब लिए बगैर अल्लाह ताला उसे हरगिज़ नहीं छोड़ेंगे। अब इससे मालूम ये होता है कि जो इज्तिमाई तक़वे का जो मामला होता है, सबसे ज़्यादा नाजुक मामला है, और दुनिया और आखिरत की नजात के लिए भी ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। अब आप देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अलग अलग अंदाज में सहाबा किराम के जो शौक़ को और उनके ज़ौक़ को और उनके मिजाज को पेश नज़र रखकर उनकी सोच की तामीर की, इस तरह के वो समझ जाएं कि इंसान का इंसान से क्या मामला है, और उनका जो दरअसल वो क्या होता है, वो तक़वा होता है। एक दफ़ा एक बहुत ही खूबसूरत मिसाल देकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से ये पूछा कि जानते हो मुफलिस कौन है? सहाबा कराम ने कहा कि मुफलिस वो है जिसके पास रुपया, पैसा, दुनिया, मता व माल ना हो। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नहीं, मेरी उम्मत का मुफलिस वो है जो क़यामत के दिन रोज़े, नमाज, सदक़ात और सारी चीज़ें लेकर सारी नेकियों के साथ वो आएगा, लेकिन उसमें ऐसे आएगा कि उसको कोई गाली दी होगी, किसी के ऊपर बहतान लगाया होगा, किसी का खून बहाया होगा, किसी का माल खाया होगा, किसी का हक मारा होगा, सारे दावेदार वहाँ पर खड़े हो जाएंगे और उनके दावों का तस्फिया किया जाएगा,
اور انہیں قصاص یعنی بدلہ بھی دلوایا جائے گا، اور اس کی نیکیاں لے کر ان لوگوں کو تقسیم کی جائیں گی، اور پھر نیکیاں اس لیے دیں گے کہ وہاں پر کوئی پیسے یا پھر کوئی کرنسی انسان کے لیے وہاں پر نہیں ہوگی، صرف اس کے پاس ہوگا تو اس کے نیکیاں ہوں گی، تو جس کے تحت آدمی کے اعمال کا فیصلہ ہوگا۔ اب دیکھیے جب کسی تمام نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو دعوے داروں کے جو برائیاں اور گناہ لے کر اللہ تعالیٰ اس کے سر پر ڈال دیں گے، یعنی جس کے پاس نیکیاں تھیں اس کے سر پر اللہ تعالیٰ ڈال دیں گے، اور آخر میں وہ آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ ایک اور حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کو مزید فرمایا ہے کہ آدمی جب اپنے اعمال نامے پر نگاہ ڈالے گا اور نیکیاں دیکھے گا تو سمجھے گا کہ میں تو نجات پا گیا، یعنی میری اب کامیابی پکی ہے، لیکن یہاں تک کہ دعوے دار کھڑے ہو جائیں گے، اور جب دعوے دار یعنی جب آ کر دعویٰ کرنا شروع کریں گے تو ایک ایک دعوے کا جو تصفیہ کیا جائے گا اور اس کا فیصلہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے صادر ہوگا تو آخر میں معلوم ہوگا کہ نیکیوں کے سارے کا سارا جو خزانہ ہے وہ ختم ہو گیا ہے، تو دوسروں کی وہ کیا ہے، سارے نیکیاں دوسروں کی نظر ہو جائیں گی، اور اپنے پاس کچھ بھی نہیں رہے گا اس کے پاس جس پر آخرت میں نجات کا سامان ہو۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو عورتوں کا ذکر کیا گیا اور کہا گیا کہ ایک عورت ہے وہ تو بہت نمازیں پڑھتی ہے، صدقات دیتی ہے، روزہ رکھتی ہے، لیکن اس کے پڑوسی اس کی بدزبانی سے تنگ ہے، اس کا کیا انجام ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہیا فی النار، یہ جہنم میں جائے گی۔ ایک دوسری عورت کا ذکر ہوا کہ وہ فرض نمازیں پڑھتی ہے، کچھ پنیر کے ٹکڑے صدقہ کر دیتی ہے، رمضان کے روزے رکھتی ہے اور خاص عبادت نہیں کرتی، لیکن یہ کہ پڑوسی اس کی جو بات کرنے کا انداز، اس کی خوش کلامی ہے، اس سے وہ کیا ہے، اس کے بات کرنے کی مٹھاس سے بہت خوش ہوتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہیا فی الجنہ، یہ جنت میں جائے گی۔ تو ایک اور واقعہ احادیث کی کتابوں میں جو آتا ہے کہ ایک صحابی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آئے اور اٹھ کر چلے گئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تم کسی جنتی کو دیکھنا چاہتے ہو تو ان کو دیکھ لو۔ تو عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ سنا تو ان کو شوق تھا جنت میں جانے کا، تو وہ جا کر وہ گئے اور وہ جا کر ان کے گھر میں معلوم کرنا چاہتے تھے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ یہ جنت میں جائیں گے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ اپنے گھر میں رہنے کی انہوں نے ان سے اجازت مانگی، کوئی بہانہ کر کے وہ ان کے گھر چلے گئے اور جا کر وہاں پر انہوں نے 3 دن وہاں پر رکے، اور وہاں پر انہوں نے دیکھا کہ رات آئی اور پوری رات گزر گئی اور انہوں نے کوئی تہجد نہیں پڑھا، کوئی نفل نمازیں نہیں پڑھی، اور ان کو بڑا تعجب ہوا کہ آدمی تہجد بھی نہیں پڑھتا، پھر یہ کیسے جنت میں جائے گا؟ اور دن بھر وہ تقوی کے معیار سے دیکھتے رہے مگر انہیں کوئی خاص بات ان میں نظر بھی نہیں آتی۔ اب تیسرے دن انہوں نے وہاں سے جانے کا ارادہ کیا اور کہا کہ میں اس کے لیے یہاں آیا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کسی جنتی کو تم دیکھنا چاہتے ہو تو ان کو دیکھو، تو میں یہی معلوم کرنا چاہتا تھا کہ آخر ایسی کون سی بات ہے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو جنت میں ڈالنا چاہتے ہیں۔ تو وہ جو صحابی تھے انہوں نے کہا کہ میں جو بھی ہوں آپ کے سامنے ہوں، اور بس اتنی بات ضرور ہے کہ میں دل میں کسی مسلمان کے لیے کوئی کینہ اور دشمنی نہیں رکھتا، اور میں رات میں سونے سے پہلے سارے لوگوں کو اور سارے لوگوں کی جو غلطیاں ہیں ان کو معاف کر کے سوتا ہوں، یہی ایک ایسی بات ہے جو میں کرتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ یہی وجہ ہوگی کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بشارت دی کہ اللہ تعالیٰ اب یہ جنتی ہے۔ تو اس بات سے، ان واقعات سے ہمیں اندازہ ہو گیا کہ اجتماعی جو بات ہوتی ہے، اجتماعی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ہماری عبادات سے بڑھ کر یہ معاملات ہوتے ہیں۔ اسی لیے جنت میں جانے کے لیے اپنی جو اہمیت ہوتی ہے اجتماعی تعلقات کو اور معاملات کو بہتر سے بہتر رکھنے کا، جیسے معاملات کاروبار کا ہو، لین دین کا ہو، کسی کے ساتھ تعلقات رکھنے کا ہو، تو ہمارا معاملہ بالکل صاف اور ہماری نیتیں بہت صاف ہونا چاہیے۔ تو یہاں پر ہم کو یہ بات تو سمجھ میں آ گئی ہے ان واقعات کی روشنی میں کہ اجتماعی جو تقوی کی کیا اہمیت ہوتی ہے۔ چلیے اب ہم انشاءاللہ نیکسٹ جو ویڈیو ہوگی میری اس میں ہم دیکھیں گے کہ اس میں اجتماعی تقوی کے لیے جو بنیادی اصول ہوں گے وہ کون ہوں گے، کیونکہ ہم کو بھی جنت میں جانا ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ کو منانا ہے، تو ہم کو بھی معلوم ہونا چاہیے کہ آخر ایسی کون سی بات ہے جس کی وجہ سے ہم جنت میں جا سکتے ہیں، اور ایسے کون سے اعمال ہیں جو ہم اختیار کر کے اللہ تعالیٰ کی رضا کو پا سکتے ہیں۔ تو آپ میرے ساتھ ضرور بنے رہیے، امید ہے کہ آپ کو یہ واقعات کے ذریعے سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ تو انشاءاللہ پھر ویڈیو میں ملیں گے،
اور پھر امید ہے کہ آپ اس کو ضرور سنیں گے بھی اور دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قبول فرمائیں، اور اللہ تعالیٰ ہماری جو چھوٹی موٹی جو کوششیں ہیں اس کو بھی اللہ تعالیٰ قبول فرمائیں۔ ہمارے اندر تقویٰ اور پھر ہمارے اندر اجتماعی تقویٰ جو ہے معاملات کے معاملے میں جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں۔ آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔